كبر وانينا میرا نام سر عبد الرحمن ہیڈ کانسٹیبل جے این کے فائر اینڈ ایمرجنسی سروس سٹیشن پونچھ سر بتائیں یہ کیسے ٹرک میں آگ لگی سر سر یہ کہاں سے نیچے سے ٹرک پورا اوپر کی طرف آ رہا تھا وہ ٹرک تار کے ساتھ شارٹ سرکٹ ہو گیا تو جو شارٹ سرکٹ ہو گیا تو اس میں آگ لگ گئی اسی ٹائم انہوں نے کیا پی سی آر کو فون تو پی سی آر نے کیا ہمیں فون تو ہم پانچ منٹ کے اندر یہاں بر وقت ٹائم پر پہنچ گئے تو ہم نے آگ پہ قابو ڈال لیا جی سر آپ کا نام میرا نام ایس ایس ذاکر حسین ایس ڈی آر ایف پونچھ تو سر بتائیں یہ جو ٹرک میں آگ کیسے لگی سر یہ پی سی آر سے فون آیا ہمیں کہ بھائی پہ آگ ٹرک کو آگ لگی ہے تو ہم فون کے موقع پہ پہنچے ہیں ہماری ٹیم آئی ہے سول لوگ بھی ہیں فائر سروس پہنچی ہے تو ہم نے آج اپنی بجائی ہے تو سر آگ کیسے لگی ہے یہ ابھی تک پتہ تو نہیں چلا